अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली आबिद। हम बात करेंगे जर्मनी की, जहां आज पार्लिमानी इंतखाबात का इनेकाद हो रहा है और आपको बताएं कि इस वक्त वोटिंग का अमल जारी है। 299 अजला में 88,000 पोलिंग स्टेशन वहां पर कायम किए गए हैं। हुकूमरान जमात क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी और ग्रीन्स पार्टी जो है वो मैदान में है। तीनों पार्टियां बड़ी मजबूत करार दी जा रही हैं। अगर जर्मन पार्लियामेंट की बात करें तो वहां पर नशिस्तों की मजमूई तादाद तकरीबन 598 बताई जा रही है और इस इंतखाबात की अहम बात यह है कि इनमें 2 पाकिस्तानी भी हिस्सा ले रहे हैं। वोटिंग अगर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक बात की जाए तो रात 9 बजे तक जारी रहेगी और इसी पर सबसे पहले हम तफसीली तौर पर जान लेते हैं कि क्या सूरत हाल है। बर्लिन से हमें ज्वाइन किया है DW के नुमाइंदे इरफान आफ्ताब ने। तो इरफान बताइएगा कि आज पार्लिमानी इंतखाबात के सिलसिले में वोटिंग का अमल जारी है, आप बर्लिन में मौजूद हैं, मजमूई तौर पर क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं, अब तक क्या टर्नआउट दिखाई दे रहा है? जर्मनी में आज नए वफाकी पार्लियामेंट का इंतखाब किया जा रहा है। आज जर्मन चांसलर एंगेला मैर्केल के 16 साल तवील दौरे इक़्तिदार के बाद एक नए चांसलर का भी इंतखाब किया जाएगा। मैं इस वक्त बर्लिन में मौजूद हूँ और आज सुबह 8 बजे से वोटिंग का सिलसिला शुरू हो चुका है। जर्मनी के मुल्क भर में 299 अजला में 88,000 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं और आज शाम तक तकरीबन 60 मिलियन जर्मन शहरी अपने हक रायदही का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें 2.8 मिलियन नए वोटर्स हैं, जबकि 21% से जायद वोट दहिंदगान की उम्र 70 बरस से ज्यादा है। यहाँ आपको ये भी बता दूं कि जर्मनी में आज भी रिवायती अंदाज में बैलेट पेपर के जरिए ही वोटिंग की जाती है और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल नहीं किया जाता, क्योंकि सन 2009 में इसे मुल्की आला अदलिया ने गैर आईनी करार दिया था। दूसरा तरीका पोस्टल बैलेट यानी डाक के जरिए वोटिंग का है। कोरोना वबा की वजह से 45% शहरी डाक के जरिए अपना वोट कास्ट कर रहे हैं, जो कि पिछले इलेक्शन के मुकाबले में 15% से ज्यादा तादाद बनती है। इसके अलावा कोरोना वायरस के जवाबित के तहत पोलिंग स्टेशन में सिर्फ मास्क के साथ ही दाखिले की इजाजत है। अगर चांसलर उम्मीदवारों की बात करें तो राय आमा के ताजा नताइज के मुताबिक चांसलर मैर्केल की जमात क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन के उम्मीदवार आर्मीन लाशेट और सोशल डेमोक्रेट्स के ओलाफ शोल्ज के दरमियान कांटे का मुकाबला होगा। तीसरी चांसलर उम्मीदवार ग्रीन पार्टी की हैं एनालेना बेयरबॉक। उनके माहौलियाती तहफ्फुज़ के सिंगल और मजबूत एजेंडा की वजह से उन्हें काफी मकबूलियत हासिल हुई है। इस मौके पर यह कहना बहुत मुश्किल है कि इस मर्तबा एंगेला मैर्केल की जगह चांसलर का ओहदा कौन संभालेगा। तो ये मजमूई तौर पर सूरत हाल हमें बता रहे थे और इरफान आफ्ताब इस वक्त स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं रफत सईद, जबकि बर्लिन से हमें ज्वाइन करेंगी बीनिश जावेद जो नुमाइंदा हैं DW की। तो रफत, अब आपकी तरफ आ जाते हैं। जरा ये बताइएगा, चूंकि आप काफी ट्रैवल करते हैं जर्मनी में, एंगेला मर्केल के साथ भी आपने 1-2 दफा जो है वो मुलाकातें की हैं और वहां पर जो है वो उनको भी कवर किया है। बहुत अहम इंतखाबात करार दिए जा रहे हैं। 16 साल तक एंगेला मर्केल जो है वो चांसलर रही है जर्मनी की, अब जो है वो नहीं होंगी वो चांसलर, कोई और चांसलर आएगा। मखलूत हुकूमत हमेशा जर्मनी में बनती है, तो मजमूई तौर पर इन इंतखाबात को आप कैसे देख रहे हैं? देखें अली आबिद, एक मजबूत मईशत के और मजबूत लीडर जो है वो 16 साल बाद जो है वो इख्तिदार से खुद अलहदा हो रही हैं, मतलब अपनी मुकम्मल करके वो जा रही हैं यहाँ से। 16 साल वो बरसर इख्तिदार रही, चांसलर रही। उनकी शख्सियत के बारे में बहुत कुछ छप चुका है, लेकिन मैं एक छोटा सा वाकया आपको एक बयान कर दूं कि 2004 में मैं फ्रैंकफर्ट से बर्लिन जा रहा था और एक खातून अपना हैंड कैरी हाथ में लेकर लाउंज में दाखिल हुई। उन्होंने एक कॉफी का मग लिया, अखबार पढ़ती रही। जब उनकी बारी आई, लाइन में लगी, जाके इकोनॉमी क्लास की सीट पर बैठ गई। बर्लिन में उतरी, एयरपोर्ट पर उतरने के बाद वो बाहर आई तो उनके हाथ में उनका हैंड कैरी था और उसके अखबार उनके हाथ में थे। टैक्सी को हाथ दिया और बैठ के चली गई। मैंने उनकी तस्वीर अखबारात में जरूर देखी थी कि ये कोई किसी पार्टी की लीडर जरूर हैं, सियासी शख्सियत हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ तो ये होता है कि बहुत प्रोटोकॉल और बैग पकड़ने वाले लोग अलग होते हैं। और ठीक 1 साल बाद वो जर्मनी की चांसलर बन गई। तो आप अंदाजा लगा लें उनकी हैसियत उस वक्त भी यकीनन उनके होगी। 2004 में भी, जब वो 2005 में जो है वो जर्मनी की चांसलर बनी, तो ये उनके हवाले से गुफ्तगू थी। और बहरहाल मैं ये कह सकता हूं कि यूरोप में अगर आप कहते हैं कि सबको लेकर चलने वाला मुल्क जो है, एक मजबूत मईशत रखने वाला मुल्क वो जर्मनी है।
اور یورپی یونین میں بھی جرمنی کی ایک حیثیت ہے، اور ایک ایسی مضبوط لیڈر جو ہے جب وہ اس سسٹم میں نہیں ہوں گی تو اب آگے آنے والے دنوں میں ایک مضبوط لیڈر کی تلاش ہے جس کا انتخاب آج ہو رہا ہے۔ مضبوط لیڈر کی تلاش ہے جرمنی کو، اور انتخابات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اب دیکھ رہے ہیں آج جرمنی کی عوام کس کو منتخب کرتے ہیں۔ برلن کا ایک بار پھر رخ کرتے ہیں، بینش جاوید نمائندہ DW ہمیں جوائن کریں گی۔ بینش، ابھی تک آپ نے کیا صورتحال دیکھی ہے؟ ووٹرز جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور چونکہ اب اینگلا مرکل نہیں ہوں گی، اب کوئی دوسرا جو ہے چانسلر آئے گا، تو مجموعی طور پر اس وقت جرمنی میں کیا سوچ پائی جاتی ہے؟ کس جماعت کا آپ دیکھ رہی ہیں پلڑا بھاری ہے؟ سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ پاکستانی پبلک جو اس وقت جرمن الیکشنز کو دیکھ رہی ہے، ان کے لیے جرمن الیکشنز میں کیا دلچسپی ہے۔ دو تین جو امپورٹنٹ ریزنز ہیں جو میرے خیال سے پاکستانی پبلک کو پتہ ہونی چاہیے۔ قریب 1 لاکھ پاکستانی شہری جرمنی میں رہائش پذیر ہیں۔ اس کے علاوہ بہت بڑی تعداد پاکستانی اسٹوڈنٹس کی اب جرمنی کا رخ کر رہی ہے۔ تو جو بھی نئی سیاسی جماعت یا جو بھی پارٹی ان انتخابات کو جیتے گی، اس کی مائیگریشن کے حوالے سے کیا پالیسی ہے، اس کی امیگرینٹس کے تارکین وطن کے حوالے سے کیا پالیسی ہے، اس کو پاکستانیوں کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ جس طرح ہم جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں جو انگلش اسپیکنگ کنٹریز ہیں جہاں پہ ایک روایتی پاکستانی پبلک جاتی ہے، جیسے امریکہ ہے، کینیڈا ہے، برطانیہ ہے، وہاں پہ اب دروازے بند ہو رہے ہیں، لیکن جرمنی ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ پوٹینشیل ہے۔ جرمنی کو IT کے اندر بہت زیادہ لوگوں کی ضرورت ہے، ہیلتھ سیکٹر میں بہت زیادہ لوگوں کی ضرورت ہے۔ تو یہ میں پہلی بات کہنا چاہوں گی کہ پاکستانی پبلک کو دلچسپی ہونی چاہیے کہ اس وقت جرمنی میں انتخابات میں کون جیتا ہے۔ دوسری بات میں یہ بتاؤں گی، میں نے پاکستان میں بھی الیکشنز کور کیے ہیں، جرمنی میں انتخابات کا ماحول اور پاکستان میں انتخابات کا ماحول بہت مختلف ہوتا ہے۔ پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اسٹریٹ کے اوپر آپ کو جوش و جذبہ نظر آتا ہے، گانے بجیں گے، اور ایک ماحول ایک الگ ہی ماحول ہوتا ہے۔ جرمنی میں ایسا آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ جس طرح کہ ابھی آپ نے عرفان آفتاب سے بات چیت کی، انہوں نے بتایا کہ قریب 45% لوگ جو ہیں جرمن شہری، 60 ملین جرمن شہری ووٹ دیں گے، اور ان میں سے تقریباً 45% آلریڈی ڈاک کے ذریعے ووٹ دے چکے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ کو ایسا کوئی ماحول نظر نہیں آئے گا، لیکن یہ بہت، جس طرح رفعت سعید نے بھی بولا کہ جرمنی یورپ کی اسٹرانگسٹ اکانومی ہے، بہت بڑی اقتصادی طاقت ہے۔ جرمنی میں کون اگلا چانسلر بنتا ہے، کون سی گورنمنٹ آتی ہے، یہ بہت سارے ممالک کے لیے انتہائی اہم موضوع ہے۔ بالکل۔ تو رفعت، جس طریقے سے بینش کہہ رہی ہیں کہ جرمنی میں اگلا چانسلر کون آتا ہے، یہ صرف یورپ کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے بڑا اہم ہے۔ پوری دنیا کی نظریں ہوں گی آج کے انتخابات کو لے کر۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ 3 بڑی پارٹیاں ہیں، آپ کو کس پارٹی کا پلڑا بھاری دکھائی دے رہا ہے؟ کون چانسلر بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں، ایک بات تو جرمنی کے نظام کی ایک اچھی بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ مخلوط حکومت بنتی ہے، اور آپ یہ دیکھیے کہ چاہے کتنے انتہا پسندانہ رجحان ہو، کچھ بھی ہو، لیکن اعتدال پسند حکومت بنتی ہے، سب لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں، اور بنیادی طور سے جو ہے CDU، CSU، FDP اور SPD، یہ 4 جماعتیں ہی جو ہیں بہت نمایاں ہیں۔ اور اگر جرمن پارلیمنٹ میں اگر آپ ترتیب دیکھیں تو کلرنگ کے حساب سے جس طرح پارلیمنٹ کی سیٹوں کی ایک ترتیب ہے، اسی حساب سے پارٹی یہ لوگ ہوتے ہیں، اور یہ جو لوگ منتخب ہوں گے یہی جرمن چانسلر کا انتخاب کریں گے۔ تو اس وقت یہی کہا جا رہا ہے کہ جو اس وقت جو بات سامنے آ رہی ہے ابھی تک کے سروے کے مطابق SPD جو ہے وہ بنا سکتی ہے، اور جو SPD کے جو اس وقت چانسلر کے امیدوار ہیں وہ جو اینگلا مارکل کی کابینہ میں یہ فائنانس منسٹر بھی رہ چکے ہیں، تو لہٰذا یہ ایک چیز ہے کہ ایک گرین پارٹی بھی خاصی اہمیت رکھتی ہے۔ تو یہ ساری پارٹیاں مل کر ہی ایک کردار ادا کریں گی، اور یقیناً مضبوط معیشت ہے اور سب مل کر چلتے ہیں۔ وہ ایک طریقہ کار نہیں ہے کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنا ہو، ایک دوسرے پہ تنقید کرنا ہو، اور ایک ایک پائی کا حساب پارلیمنٹ میں ہوتا ہے، اور ہر چیز پارلیمنٹ میں، واقعی پارلیمنٹ سپریم ہے وہاں پر۔ تو بینش، آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا۔ جو سوچ اینگلا مرکل نے 16 سال میں جرمنی کو دی ہے، تارکین وطن سے متعلق معاملات ہوں یا دیگر معاملات ہوں، آگے بھی آپ کو لگتا ہے جرمنی اسی چیز کو کنٹینیو کرے گا؟ جو نئے چانسلر آئیں گے اسی چیز کو کنٹینیو کر پائیں گے؟ یہی جو پوائنٹ ہے اس الیکشن کا سب سے اہم پوائنٹ ہے، کیونکہ چانسلر اینگلا مرکل کی شخصیت پوری دنیا میں
اتنی زیادہ مقبولیت کی حامل ہے، جرمن عوام میں بھی اتنی مقبولیت کی حامل ہے، اور گزشتہ 16 برس انہوں نے جرمنی کو اسٹیبل رکھا، چاہے 2008 کا فائنینشیل کرائسس ہو، 2015 میں جب 1 ملین 10 لاکھ سیرین مہاجرین کو اتنا بڑا کرائسس ایک یورپی ملک کے لیے کہ اس میں 10 لاکھ مہاجرین آ جائیں، اس کو کس طریقے سے جرمن چانسلر نے ہینڈل کیا، پینڈیمک کورونا وبا کو کس طرح سے انہوں نے ہینڈل کیا، ان کی شخصیت کو جرمن عوام بھی بہت پسند کرتی ہے، عالمی سطح پر بھی قبول کیا جاتا ہے، لہٰذا اس لحاظ سے یہ انتخابات کینڈیڈیٹ انتخابات ہے، حالانکہ جرمن عوام پارٹی کو ووٹ دیتی ہے، چانسلر کو ووٹ نہیں دیتی، چانسلر کو پارلیمنٹ سلیکٹ کرتی ہے، لیکن اس مرتبہ یہ بار بہت ہی اہم موضوع تھا یہ جرمنی میں کہ کون جرمن چانسلر اینگلا مرکل جیسی شخصیت کو ریپلیس کر سکتا ہے۔ اس میں 3 اہم کینڈیڈیٹ سامنے ہیں، جیسے اولاف شولز SPD کے ہے، CDU کے آرمین لاشارٹ ہیں، اور آنیلینا بربرگ گرین جماعت کی ہیں۔ اس وقت جو لیٹسٹ پولز ہیں ان کے مطابق یہ 3 سیاسی جماعتیں اس وقت سب سے آگے، جس میں SPD سب سے پہلے نمبر پہ۔ SPD کے حوالے سے میں بتا دوں کہ وہ مائیگرنٹ کے حوالے سے، ٹریڈ یونینز کے حوالے سے، اور جو ورکنگ کلاس ہے جرمنی وہ اس سیاسی جماعت کو پسند کرتی ہے۔ یہ سوشل پالیسی یعنی کہ سوشل اسٹرکچر چاہتے ہیں کہ ملک میں ہو، اقتصادی استحکام ہو، اور کوئی بھی بہت زیادہ غریب نہ ہو، اس طرح کا ایک نظام SPD چاہتی ہے۔ CDU جو کہ جرمن چانسلر اینگلا مرکل کی سیاسی جماعت ہے، ان کو کنزرویٹوز کہا جاتا ہے۔ جو گرین سیاسی جماعت ہے وہ ابھر کے سامنے آئی ہے، 16.5% اس وقت پبلک عوام کی ان کو اہمیت حاصل ہے۔ تو یہ ضرور ہے کہ جو بھی گورنمنٹ بنے گی اس میں ایسا لگ رہا ہے، آبویسلی وہ مخلوط حکومت ہوگی، اور ایسا لگ رہا ہے کہ گرینز اگر CDU جو کہ اینگلا مرکل کی جماعت ہے اور آرمین لاشارٹ ان کے چانسلر کے کینڈیڈیٹ ہیں، اگر وہ جیتتے ہیں، وہ آگے آتے ہیں، تو گرینز ان کے ساتھ بھی مل سکتی ہے۔ SPD جو اولاف شولز جس کی نمائندگی کر رہے ہیں گرینز، اس کے ساتھ بھی جا سکتی ہے۔ یہ ایک بات یہ بھی ظاہر کرتی ہے کہ جرمنی کی جو بھی نئی حکومت ہوگی اس میں اگر گرینز آتے ہیں تو جرمنی کی ماحولیات کے حوالے سے پالیسی میں اور مزید تبدیلیاں آئیں گی۔ پہلے ہی جرمنی نے پاور پلانٹس کو ختم کرنے، کول پاور پلانٹس کو ختم کرنے جیسے اقدامات شروع کر دیے ہیں، لیکن اگر ایک گرین سیاسی جماعت آتی ہے۔ آخری بات میں یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ نیچرلائزیشن کا جو پروسیس ہے کہ جرمنی بننے کا عمل آسان ہو جائے، اس وقت 8 سال آپ کو جرمنی میں رہائش پذیر رہنا پڑتا ہے جرمن شہری ہونے کے لیے۔ اگر آپ نے یہاں کی پرماننٹ ریزیڈنسی لینی ہے تو اس کے لیے آپ کو 5 سال یہاں نوکری کرنی پڑتی ہے۔ تو گرینز ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جو کہہ رہی ہے کہ اس عمل کو آسان بنایا جائے، اس لیے بھی پاکستانیوں کو دیکھنا تو دلچسپی کا باعث ہونا چاہیے کہ یعنی کہ تارکین وطن کے لیے ڈیموکریٹک پارٹی زیادہ جو ہے وہ بہتر ثابت ہوگی۔ ٹھیک ہے بینش ہمارے ساتھ موجود رہی ہے۔ رفعت آپ کی طرف آؤں گا، جس طریقے سے ابھی بینش بتا رہی تھی کہ چانسلر کا چناؤ کس طریقے سے ہوگا، لگ بھگ یہی صورتحال پاکستان میں بھی ہے، جہاں جہاں پارلیمانی نظام ہے اسی طریقے سے چاہے چانسلر آئے یا وزیر اعظم آئے آیا جاتا ہے۔ پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ لیڈر ہی فیصلہ کرتا ہے، ٹکٹ لیڈر نہیں دینا ہے، پارٹی فیصلہ کرے گی اور اس پارٹی کا لیڈر ہی ہر چیز کا فیصلہ کرتا ہے۔ اکثر اوقات ہم نے ماضی میں یہ بھی سنا ہے پاکستان میں کہ کھمبے کو بھی اگر ٹکٹ دے دیا جائے، فلاں لیڈر اگر کوئی دے دے تو وہ منتخب ہو جائے گا۔ تو جرمنی کا پارلیمانی نظام اور ہمارا پارلیمانی نظام، اگر آپ اس کا کمپیریزن ہمارے ناظرین کو بتائیں تو بہتر ہوگا۔ دیکھیں اس کا تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے، آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ آپ نے خود کہا کہ کھمبے کو ووٹ دینے والی بات، وہاں ایسا نہیں ہے۔ لوگ اپنی سمجھ کے مطابق اس پارٹی تو وہاں پہ لیڈر اہم ہوتا ہے، پارٹی اہم ہوتی ہے یا کینڈیڈیٹ اہم ہوتا ہے؟ دیکھیں لوگ جس طرح ابھی بینش بھی بتا رہی تھی، پارٹیوں کو لوگ ووٹ ضرور دیتے ہیں، لیکن اس والے انتخاب میں جس طرح 16 سال اینگلا مرکل جو ہیں وہ برسر اقتدار رہی، ان کی پالیسیاں لوگوں نے پسند کی، تو اس دفعہ ایک شخصیات کا ایک معاملہ رہ سکتا ہے وہاں۔ لیکن آپ نے ایک موازنہ جس طرح سے کیا پاکستان سے، تو وہاں تو جرمن پارلیمنٹ کا رکن جواب دہ ہے، اور جس طریقے سے اس کی تنخواہ مقرر ہے وہ کوئی اور کام نہیں کر سکتا۔ ایک ایک پائی کا حساب پارلیمنٹ کو دینا ہے۔ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا پارلیمنٹ واقعی وہاں سپریم ہے، وہاں اس کو جواب دینا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ باہر کچھ بھی کرتے پھریں، جس طرح ہمارے یہاں آتا ہے کہ بھئی آپ نے اقامہ کی باتیں آتی ہیں، کاروبار کی باتیں آتی ہیں، یہ سب باتیں وہاں نہیں ہو سکتی۔ وہاں بالکل طے شدہ ہے کہ آپ کو تنخواہ بھی ملتی ہے، آپ کو مراد بھی ملتی ہے، لیکن آپ پھر
जिस तरह जर्मन पार्लियामेंट का रुकन जो है ऑफिस अपने होल्ड कर सकता है, एक अपने हल्के में और एक पार्लियामेंट में, तो उन सबके अखराजात तमाम चीजें, तो ये वो सहूलियात हैं जो पार्लियामेंट के रुकन को मिलती है, और वो खिदमत भी करता है, डिलीवर भी करता है। और जब वो डिलीवर नहीं करता या उस पर कोई चार्ज आ जाए, करप्शन की एक बात आ जाए या किस तरह की बात आए, तो लोग उसका एहतसाब करने से भी नहीं चूकते, ना पार्लियामेंट चूकती है ना हुकूमत चूकती है। और मखलूत हुकूमत भी बहुत आसानी से काम करती है। भाई देखे ना, कोई आपको पता नहीं चलता, लीडर एक ही होता है वहां पे। एंगेला मर्केल लीडर थी, वो लीडर थी। आप अंदाजा ये लगा लें, इससे पहले जितने भी चांसलर गुजरे उनके नाम आते थे। वहां ये नहीं होता था कि एक दूसरे की टांगें इस तरह से खींची जा रही हो। अगर मखलूत हुकूमत बन गई तो सबके पावर शेयरिंग उसी अंदाज से होती थी, किसी पार्टी का एक मिनिस्टर है, किसी का एक है, लेकिन मुद्दा सबकी पूरी होती। ये नहीं कि एक दूसरे के पीछे पड़ जाए। फिर करप्शन का तस्वुर नहीं है। आप जो पब्लिक फंड होते हैं, हमारा जो टैक्स का पैसा है, उसकी हिफाजत की जाती है, और वो हिफाजत होती है जिसकी वजह से लोग टैक्स भी देते हैं और आपकी दी हुई रकम महफूज भी होती है, और आप बाज़पुर्स भी कर सकते हैं अपने दिए हुए टैक्स के पैसे की। ठीक है, एक बार फिर इरफान आफ्ताब की तरफ चलते हैं, नुमाइंदा DW हैं। इरफान, अब जरा ये बताइएगा, आपको क्या लगता है किस जमात का आपको पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है आज? जी इरफान, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है तो बताइएगा। इरफान आफ्ताब की आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही है। कोशिश करेंगे कि एक बार फिर उनको जो है वो बराह रास्त ले सके और उनसे वहां पर जो ताजा तरीन सूरत हाल है वो मालूम कर सके। बिनिश, एक बार फिर आपकी तरफ आऊंगा। जैसे कि आपने कहा कि 1 लाख से जायद पाकिस्तानी इस वक्त जर्मनी में मुकीम है। पाकिस्तानियों की क्या सोच है, वो किस जमात को ज्यादा इस वक्त फेवर दे रहे हैं इन इंतखाबात में? जो IT के सेक्टर में काम कर रहे हैं, वो पाकिस्तान जो वर्किंग क्लास है वो सपोर्ट करती है SPD। अच्छा। और वो अभी पोल्स भी ये बता रहे हैं कि SPD सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली सियासी जमात इस वक्त तक है। 25% उनको अप्रूवल हासिल है। जो ताजिर कम्युनिटी है, पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तादाद यहाँ पे बिजनेस कम्युनिटी का भी हिस्सा है, वो फ्री डेमोक्रेट्स और CDU की गवर्नमेंट को पसंद करते हैं। लेकिन जिस तरह से मैंने कहा कि अब पाकिस्तानियों की स्पेशली यंग पाकिस्तानी अब बजाय बरतानिया, कनाडा और इन ममालिक के तालीम हासिल करने के लिए जर्मनी का रुख कर रहे हैं। सही है। तो इस तरह से जर्मनी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए या पाकिस्तानी जो IT के सेक्टर में नौकरियां करना चाहते हैं, हेल्थ सेक्टर में बहुत बड़ी जर्मनी को जरूरत है लोगों की, वो देखना चाहेंगे एक ऐसी सियासी जमात जो कि जिसकी पॉलिसी नर्म हो। और वो बज़ाहिर अभी इसमें कैसे लगता है कि ग्रीन्स एक ऐसी सियासी जमात है जो इस बात पे जोर डाल रही है कि आप नेचुरलाइजेशन यानी कि जर्मन शहरी बनने के अमल को आसान करें, और जो जर्मन शहरी नहीं भी हैं और यहाँ पे रह रहे हैं, जैसे कि इन इंतखाबात में इस मुल्क के 10 मिलियन ऐसे अफराद हैं जो जर्मनी में रिहाइश पजीर हैं, लेकिन वो वोट नहीं डाल सकते क्योंकि वो जर्मन शहरी नहीं है, लेकिन वो यहाँ पे टैक्स देते हैं, यहाँ के निज़ाम का हिस्सा है। तो ये भी एक अब नया मौजू बहस बन चुका है कि कैसे इन लोगों को जर्मन निज़ाम के अंदर एक आवाज उनको दी जाए कि वो भी वोट। तो मेरा ख्याल है कि मुख्तलिफ पाकिस्तानियों की जो ताजिर कम्युनिटी है वो CDU को सपोर्ट करी है, जो वर्किंग क्लास है वो SPD को सपोर्ट करी है। यानी कि पाकिस्तानियों की इस वक्त सोच जो है वो जरा बढ़ी हुई है। ठीक है इरफान, जरा आपकी तरफ आते हैं। पहले तो ये बताइएगा, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी इरफान, आप मुझे सुन सकते हैं? इरफान की आवाज हम तक सही तरह नहीं पहुंच पा रही है। तो आज जर्मनी में जो पार्लिमानी इंतखाबात हो रहे हैं उसमें हम देख रहे हैं काफी गहमा गहमी है। बड़ी तादाद में जो है वो लोग आ रहे हैं और अपना वोट कास्ट कर रहे हैं। जैसे कि हमारे नुमाइंदे हमें बता रहे हैं कि रिवायती तरीके से ही बैलेट बॉक्स के जरिए ही अपना वोट कास्ट किया जा रहा है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन 2009 में ही ममनू करार पाई थी जर्मनी में, तो इस वक्त जो है वो रिवायती तरीके से ही लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं। इस पर मजीद भी बात करेंगे, यहां पर लेंगे एक ब्रेक। वेलकम बैक। जर्मन इलेक्शन पर स्पेशल ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। आज एक बार फिर जर्मनी में पार्लिमानी इंतखाबात हो रहे हैं और इसी पर हम बात कर रहे हैं। कराची स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं रफत सईद, इसके साथ साथ बर्लिन में हमें ज्वाइन कर रखा है बिनिश जावेद ने जो नुमाइंदा हैं DW की, जबकि इरफान आफ्ताब भी हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी नुमाइंदा हैं DW के। इरफान से अब हमारा राब्ता बहाल हुआ है, तो सबसे पहले इरफान की तरफ चलते हैं। इरफान, आप बताइएगा
آپ صبح سے ہی الیکشن کو کور کر رہے ہیں, کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں مجموعی طور پر, اور کوئی اہم اپڈیٹ ہے, کچھ آپ کو پتہ لگ پایا ہو؟ ووٹرز کی اس وقت کیا سوچ ہے, کس پارٹی کی طرف زیادہ وہ فوکس کر کے بیٹھا ہے؟ جی بالکل, آج صبح 8 بجے یہاں پورے جرمنی میں پولنگ کا آغاز ہوا. ووٹرز کی بڑی تعداد بھی پولنگ اسٹیشن پر پہنچ رہی ہے. تقریباً 299 اضلاع میں 80,000 سے زائد پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں. میں وہاں صبح سے موجود تھا, میں نے اپنا بھی ووٹ کاسٹ کیا. تو کچھ لوگوں سے بھی میری بات ہوئی یہاں. تو ابھی جو تازہ ترین رائے عامہ ہے, پولز ہیں, اوپینین پولز, اس کے مطابق تو سوشل ڈیموکریٹ پارٹی اور جو چانسلر میکل کی کرسچن CDU پارٹی ہے, کرسچن ڈیموکریٹک یونین, ان دونوں میں کانٹے کا مقابلہ ہے. دونوں 26-25% تک دونوں کو ووٹ ملنے کی توقع کی جا رہی ہے. اس کے بعد جو تیسری بڑی جماعت امید کی جا رہی ہے ابھر کر سامنے آئے گی, وہ گرین پارٹی ہے. ان کی جو چانسلر امیدوار ہیں اینالینا بیرباک, کلائمیٹ چینج کی وجہ سے, اس موضوع کی وجہ سے خاص طور پر جو ہے وہ ایک طرح سے مقبولیت حاصل ہوئی ہے, اور لوگوں میں جو اویئرنیس پیدا ہوئی ہے, جو حالیہ جرمنی میں سیلاب ہے مغربی صوبے میں, اس کی وجہ سے بھی کلائمیٹ چینج کو بہت زیادہ اس ٹاپک کو اہمیت دی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے گرین پارٹی کو جو ہے مقبولیت حاصل ہوئی. لیکن ابھی تک ظاہر ہے ابھی ووٹنگ شروع ہوئی ہے, لوگ آ رہے ہیں. توقع یہی کی جا رہی ہے کہ دو بڑی جو پارٹیاں ہیں CDU اور SPD, ان کے درمیان ہی سخت مقابلہ ہوگا. مگر یہ ہے کہ جو کنگ میکر ہے پارٹیز, وہ گرین پارٹی اور ایک اور جماعت نیو لبرل جماعت ہے FDP, فری ڈیموکریٹک پارٹی, جو فری ڈیموکریٹک پارٹی ہے, وہ کنگ میکر بن کر سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اب رفعت ذرا آپ کی طرف آ جاتے ہیں, یہ ذرا بتائیے گا, انگلا مرکل جرمن چانسلر رہی, ان کے دور میں ہم نے دیکھا کہ کافی مواقع پر اس خطے کی اگر ہم بات کریں, خاص طور پر پاکستان اور عرب ممالک کی بات کر لیں, اس ریجن میں کافی حد تک وہ امریکہ کے اینٹی جو ہے وہ رہی ہیں. اب جو افغانستان کی صورتحال ہے, جو عرب ممالک میں جو صورتحال ہے, تو جو نیا جرمن چانسلر آتا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے انہی پالیسیوں کو آگے بڑھائے گا یا پھر وہ بھی برطانیہ ثابت ہوگا؟ دیکھیں وہاں جو فارن پالیسی ہے اس کا تسلسل برقرار رہتا ہے, کوئی بھی آئے کوئی بھی جائے, وہ اپنے ملک کے مفاد میں فیصلے کرتے ہیں. لیکن اس پالیسی کو انگلا مرکل نے کافی چینج کیا تھا. لیکن دیکھیں انہوں نے بالکل چینج کیا تھا, لیکن بہت سارے معاملات میں امریکہ سے اختلاف بھی کیا ہے جرمنی نے, اور بہت سارے معاملات, عراق کا مسئلہ ہو, افغانستان کا ہو, آ کے انہوں نے اس پہ اختلاف بھی کیا. لیکن وہاں کی فارن پالیسیاں تسلسل سے چلتی ہیں, اور آنے والا اسے جو چیزیں ملک کے مفاد میں ہوتی ہیں اسے برقرار رکھتا ہے. میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمارا جرمنی 70 سال مکمل ہوئے ہیں تعلقات کو. آپ نے یہ دیکھا کہ جرمنی بہت سارے معاملات میں تعاون بڑھا رہا ہے. ابھی حال ہی میں ایک ڈیلیگیشن بھی آیا تھا حالات کا جائزہ لینے کے لیے, لوفتھانسا کی فلائٹیں بحال کرنے کی ایک بات ہو رہی تھی. اس کا مطلب ہے پاکستان ان کے لیے اہم ہے, اور پاکستان کو وہ فوکس کرتے ہیں, اور خاص طور سے کراچی. آپ ایمبیسڈر یہاں موجود تھے پچھلے دنوں, کونسل جنرل تھے, سب لوگ تھے. جرمنی کی نیوی کا ایک شپ بھی یہاں پر آیا, وہاں بھی جو لوگوں سے بات ہوئی, اور جو کاروباری وفد آیا تھا یہاں پر. تو اس کا مطلب ہے کہ ریجن میں پاکستان کی ایک حیثیت ہے. اور پھر GSP+ میں جرمنی نے بہت مدد کی ہے پاکستان کی, تو اس سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور پاکستان اور جرمنی کے 70 سال مکمل ہوئے ہیں, تو وہ ان تعلقات کو مزید استوار کرنا چاہتے ہیں, ان تعلقات کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں, اور ہر جائز معاملے میں پاکستان کی سپورٹ کی ہے جرمن حکومت نے. اس وقت کی جو بھی اصل معاملہ پالیسیز کا ہے, اور پالیسیز کا تسلسل برقرار رہتا ہے ایک مستحکم ملک میں, ایک مستحکم معیشت میں, اور اس میں انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے. ٹھیک ہے, برش آپ کی طرف آتے ہیں. جیسے کہ رفعت کہہ رہے ہیں مستحکم ملک میں, مستحکم معیشت میں پالیسیوں کا تسلسل برقرار رہتا ہے, تو جو پاکستان اور جرمنی کے تعلقات انگلا مرکل کے دور میں استوار ہوئے, کیا ویسے ہی یہ تعلقات رہیں گے, مزید ان میں جو ہے وہ گرم جوشی آئے گی؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ مجھے لگتا ہے کہ افغانستان کا ایک ایسا معاملہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان اور جرمنی کے تعلقات میں مزید بہتری لانے کا پوٹینشیل بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. جرمنی بھارت کے کافی قریب ہے. جرمنی کی بھارت کے ساتھ, بھارت جرمنی کا بہت اسٹرانگ ٹریڈ پارٹنر ہے, اور اس حوالے سے پاکستان اکثر یہ شکایت کرتا تھا, جس طرح رفعت سے دیکھا کہ GSP+ کے حوالے سے پاکستان کو بہت مدد کی. تو جرمنی اور پاکستان کے تعلقات اپنی جگہ, لیکن ایک شکایت تھی کہ جرمنی بھارت کے زیادہ قریب ہے. مگر اب جیسے خطے کی صورتحال تبدیل ہو رہی ہے, اور اسپیشلی افغانستان کا جو سچویشن ہے, طالبان کی حکومت ہے وہاں پہ, اس صورت میں اب یورپ اور خاص کر جرمنی
पाकिस्तान की तरफ देख रहा है। हाइको मास जो जर्मनी के फॉरेन मिनिस्टर हैं, अभी उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया था। पाकिस्तान को उन्होंने बहुत खुल के सराहा और कहा कि पाकिस्तान खिते में बहुत अहम मुल्क है, पाकिस्तान इन्फ्लुएंस कर सकता है अफगानिस्तान की स्टेबिलिटी के लिए, और ये चीज मुझे लगता है पाकिस्तान को अब एक अहम मुल्क बना सकती है। और पाकिस्तान अगर इसको इस्तेमाल करता है डिप्लोमेटिकली तो वो जर्मनी के मजीद करीब आ सकता है। ये मैं पाकिस्तान के हवाले से समझती हूँ कि बहुत पोटेंशियल है अभी जर्मनी और पाकिस्तान के ताल्लुकात में, स्पेशली अफगानिस्तान को लेके पाकिस्तान एक असली रसूख रखता है और जर्मनी ने उसका इतराफ भी किया। यानी कि आप दिनेश कह रही हैं कि अफगानिस्तान के मामलात को लेकर पाकिस्तान और जर्मनी मजीद करीब भी आ सकते हैं। इरफान, आप क्या कहेंगे? जर्मनी वो मुल्क है जिसने सबसे पहले अफगानिस्तान से क्विट किया था, उस वक्त चांसलर एंगेला मर्केल ही थी, तो आपको क्या लगता है अफगानिस्तान के जो मामलात हैं, जो खित्ते में सूरत हाल नई डेवलप हुई है, पाकिस्तान जर्मनी मजीद करीब आएंगे? जी बिल्कुल, तवक्को यही है। और जर्मनी में जब ये जो अफगानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज का इंखला हुआ, उसमें सबसे बड़ा जो जर्मनी के लिए शौक था, जब अमेरिका ने ये ऐलान किया तो यूरोप को एतमाद में नहीं लिया गया था उस तरह से। तो जर्मनी में, खासतौर पर यूरोप में पूरी एक उस तरह की सिचुएशन थी कि वो उनको ज्यादा क्लियर नहीं था कि किस तरह से वो अपने अमले को या अपनी अफवाज को वहां से आहिस्ता आहिस्ता पूरे सेटअप को वहां से इनखला किया जाए। इसमें उन्होंने पाकिस्तान पर बहुत ज्यादा रिलाई किया और पाकिस्तान ने उनकी बहुत ज्यादा मदद की, जिसको यहाँ पर बहुत ज्यादा सराहा भी जाता है। आइंदा के लिए भी अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बिल्कुल पाकिस्तान की अहमियत है और इसको यहाँ पर एक्सेप्ट किया जाता है। मगर इसके साथ साथ एक और चीज जो इम्पोर्टेंट है, वो जो खित्ते की सूरत हाल है, उसमें चाइना का किरदार, तो चीन पाकिस्तान ताल्लुकात भी बहुत ज्यादा, उसको यूरोप जो है वो एक अपने मफादात के तनाजुर में देखता है। जर्मनी चाइना का बड़ा पार्टनर है, मगर जो जर्मनी पाकिस्तान रूस, ये जो खित्ते की सूरत हाल तब्दील हो रही है, उसमें जर्मनी अभी तक मोहतात है। पूरी पॉलिसी को थोड़ा सा रिव्यू किया जा रहा है और एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि जर्मनी भी, क्योंकि हमेशा मल्टीलैटरलिज्म की बात करता है, यूरोपीय सतह पर ताल्लुकात की बात करता है, तो वो आगे भी पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात रखेगा। मगर खित्ते की सूरत हाल को देखते हुए अमेरिकी पोजीशन क्या है, उस पे भी सारा ये बहुत ज्यादा डिपेंड करती है सिचुएशन। ठीक है, इरफान आफ्ताब हमारे साथ मौजूद हैं, बेनिस जावेद मौजूद हैं, कराची स्टूडियोज में रफत सईद मौजूद हैं। हम स्पेशल ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रखेंगे, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। स्पेशल ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है और आज जैसे कि हम आपको बता रहे हैं कि जर्मनी में पार्लिमानी इंतखाबात हो रहे हैं और इस वक्त सूरत हाल ये है कि बड़ी तादाद में लोग पोलिंग स्टेशन का रुख कर रहे हैं और बहुत पुरअमन और मुनज़्ज़म अंदाज में हम देख रहे हैं कि वोटिंग कास्ट करने का अमल जारी है। इस वक्त सीनियर सहाफी खालिद हमीद फारूकी साहब ने हमें ज्वाइन किया है और स्टूडियो में रफत सईद हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद साहब, अब सबसे पहले आपकी तरफ आ जाते हैं। आज जर्मनी में एक बार फिर पार्लिमानी इंतखाबात हो रहे हैं, बहुत पुरअमन अंदाज में हो रहे हैं, बेहतर अंदाज में हो रहे हैं, मजबूत मईशत है जर्मनी, यूरोप का पिलर जो है वो मेन पिलर है अगर मैं गलत नहीं हूं तो आपको क्या लगता है कि आफ्टर एंगेला मर्केल अब जो भी नया चांसलर आता है, जर्मनी की क्या पॉलिसीज रहेंगी, इस खित्ते में क्या रहेंगी, यूरोपीय यूनियन में क्या रहेंगी, अमेरिका के साथ जर्मनी के ताल्लुकात कैसे रहेंगे? डेफिनेटली ये जैसा आपने कहा कि ये मोटर है यूरोपियन जर्मनी की मईशत का भी और यूरोपियन मईशत का भी। जर्मनी जो है वो एक तरह से मोटर है। इस्तेहकाम गुज़िश्ता 70 सालों से यहाँ इस्तेहकाम चल रहा है और इसके बावजूद कि यहाँ मखलूत हुकूमतें बनती हैं और किसी एक पार्टी को उस तरीके से अक्सरियत नहीं मिलती, लेकिन इसके बावजूद मखलूत हुकूमतें भी बहुत ही इस्तेहकाम के साथ स्मूथली प्रोसीड करती हैं। जर्मनी ने न सिर्फ यूरोपीय यूनियन बनाई है बल्कि इसके इस्तेहकाम में भी ये बहुत बड़ी मुहर्रिक है। हाँ, जहाँ तक ताल्लुकात के इसके रिवायती ताल्लुकात उस तरीके से अब अमेरिका से नहीं रहे हैं, क्योंकि अमेरिका और जर्मनी के दरमियान जो मफादात का टकराव है वो बढ़ता जा रहा है। तो जर्मनी जाहिर है कि एक 3.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर की इकोनॉमी है, तो अपना एक वजन रखता है, यूरोप का लीडर भी है, तो वो असर्ट ही जाहिर करेगा और मजीद अमेरिका जर्मनी ताल्लुकात में पेचीदगियां पैदा होंगी। ठीक है, रफत आप क्या कहेंगे? खालिद हमीद साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की, खासतौर पर अगर पाकिस्तान के निज़ाम को देखें, जर्मनी के निज़ाम को देखें, एक बड़ा रश्क आता है। दीवार बर्लिन वहां पे थी, गिरा दी गई और वाकई में गिरा दी गई है। यहाँ पर है नहीं कोई दीवार,
لیکن ہم دیکھتے ہیں ایک دوسرے پر الزامات ہیں، انتخابات ہوتے ہیں، مار داڑ ہوتی ہے، قتل عام ہوتا ہے، دھاندلی کے الزامات لگتے ہیں، اور جو پورے 5 سال صورتحال رہتی ہے پچھلے 10 سالوں میں ہم نے دیکھا. اور جرمنی کا ایک نظام ہے، کیا کہیں گے آپ؟ رشک آتا ہے. آپ نے خود ہی یہ کہہ دیا. بات یہ ہے کہ اسموتھ پولنگ ہو رہی ہے، اسموتھ ریزلٹ آ جائیں گے، اپنے وقت پر آ جائیں گے. نہ کوئی یہ کہے گا میرا ووٹ چوری ہو گیا، نہ کوئی یہ کہے گا میرے بیلٹ باکس لے کے کوئی بھاگ گیا. جو جیتے گا وہ سامنے آئے گا اور وہی منتخب ہوگا. ایک دوسرے کی ٹانگیں نہیں کھینچیں گے، ایک دوسرے کو مبارکباد دیں گے. تو کاش کہ ہم بھی اس طرح کرتے. دیوار برلن گری آپ نے اس کی مثال دی. جب دیوار برلن گری تھی میں اس وقت بھی جرمنی میں موجود تھا، تواتر کے ساتھ جاتا رہا ہوں میں وہاں پر. اور بات ہے انہوں نے فرق ہی نہیں رہنے دیا مشرقی جرمنی اور مغربی جرمنی کا. اتنی سہولیات دی اس علاقے میں کہ وہ لوگ اپنی تاریخ ماضی بھول گئے اور سب یکجا ہو گئے. تو کاش کہ ہمارے یہاں بھی ایسا ہو. ہمیں دیکھ کے سے رش کی آ سکتا ہے. ابھی ہم ان کے قریب پہنچنے کے قابل تو لگتا نہیں ہے. اور جس طریقے سے آپ نے دیکھا ویڈیو آپ نے دیکھی ہوں گی کس طرح سے لوگ جا رہے ہیں، کتنے منظم انداز سے ووٹ ڈال رہے ہیں. نہ کوئی کسی پہ تنقید ہے، نہ کوئی جھگڑے کی اطلاع آ رہی ہے، نہ کوئی اس طرح کی چیز ہو رہی ہے. تو یہ کاش سب جگہ ایسا ہی ہو. ٹھیک ہے خالد صاحب، لاسٹ کوشچن آپ سے کیونکہ اب وقت ذرا کم ہے. یہ بتائیے گا اگر ہم پاکستان کی بات کریں، پاکستان اور جرمنی کے تعلقات کی بات کریں، تو آپ کو کیا لگتا ہے اب جو نئے چانسلر آئیں گے پاکستان اور جرمنی کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ بھی ہمیں رش کرنا چاہیے کہ پاکستان نے بہرحال جرمنی سے اپنے تعلقات کو مینٹین رکھا ہے. جرمنی ہر سطح پر پاکستان کے مفادات کا خیال رکھتا ہے. یورپی یونین میں پاکستان کا سب سے زیادہ سپورٹ کرنے والا ملک ہے. جو آپ کو $25 بلین کا جو کنسیشن جی ایس پی کا ملا ہے اس میں بھی انہوں نے جو ہے وہ بہت کردار ادا کیا. لیکن میں آخر میں یہ بات کروں گا کہ پاکستان اور جرمنی کا جو نظام ہے اس کا موازنہ تو بنتا ہی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان میں بہرحال دھاندلی ہوتی ہے، پاکستان میں جاگیرداری ہے، پاکستان میں عدم مساوات ہے، پاکستان میں کوئی سوشل ڈیموکریٹک ایجنڈا نہیں ہے. خالد صاحب بہت بہت شکریہ، چونکہ کانٹینٹ ٹائم ختم ہو گیا تھا. اور رفت سعید آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، جرمنی میں انتخابات ہو رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون سی جماعت جو ہے وہ سب سے زیادہ آج سیٹیں لینے میں کامیاب رہتی ہے. اگر ماضی دیکھیں، ٹریک ریکارڈ دیکھیں جرمنی کا، تو ہمیشہ سے مخلوط حکومت بنتی آئی ہے. اس بار بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ مخلوط حکومت ہی بنے گی. لیکن جرمنی کا نظام، جیسے کہ رفت سعید بھی بتا رہے تھے، ہمارے دیگر گیسٹ بھی بتا رہے تھے، کہ اتنا مضبوط ہے کہ مخلوط حکومت بھی سنگل پارٹی حکومت سے زیادہ اچھے کام کرتی ہے. مجھے دیجیے اجازت.